اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ الدحیٰ. ہے اللہ کے نام سے ابتدا، وہ رحمان ہے رحمت بے بہا. مجھے چاشت کے وقت کی ہے قسم، قسم رات کی جب وہ چھائے بہم. تمہیں آپ کے رب نے چھوڑا نہیں، کبھی اپنا رخ تم سے موڑا نہیں. خوشی ہوگی آئندہ اوقات سے، کہ بہتر ہے وہ گزرے لمحات سے. کرے گا عطا تم کو رب ان قریب، خوشی آپ کو پھر ملے گی عجیب. تیرے رب نے جب تم کو پایا یتیم، عطا کر دیا ایک ٹھکانہ عظیم. جب اس نے نہ پایا تمہیں سر راہ، تو اسلام کی کھول دی شاہراہ. جو دیکھی تمہاری ذرا مفلسی، غنی کر کے دولت تمہیں بخش دی. کبھی بھی یتیموں کو جھٹکی نہ دیں، کبھی سائلوں کو نہ ڈانٹا کریں. عطا اپنے رب کی عیاں کیجئے، صدا اس کی نعمت بیاں کیجئے. عطا اپنے رب کی عیاں کیجئے، صدا اس کی نعمت بیاں کیجئے.